अस्सलाम वालेकुम क्लास। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। हमने नया चैप्टर स्टार्ट किया था ज़ारिब और इसरा का। ज़ारिब हमने देखा था कि सरमायाकारी में तब्दीली से ज़ारिब की अगर हम डेफिनेशन देखें तो हम ये देखते हैं कि सरमायाकारी में तब्दीली से आमदनी में कितनी तब्दीली वाक़या होती है। अब हम देखते हैं कि कौमी आमदनी की मुतवाज़न सतह, ये हम पीछे अख़ज़ कर चुके हैं कि y=C0+I/1 - b, ये हमारे पास इसका फार्मूला या मल्टीप्लायर भी इसे कहते हैं। ज़ारिब के पेश नज़र चूँकि आमदनी में तब्दीली सरमायाकारी में तब्दीली के पेश नज़र वाक़या होती है, लिहाजा सरमायाकारी में तब्दीली डेल्टा आई और आमदनी में तब्दीली डेल्टा वाई के पेश नज़र हम इसको देखते हैं। यानी कि हम ये कहते हैं, ये हमारे पास कौमी आमदनी की मुतवाज़न सतह का फार्मूला था, हमने जो ऊपर देखा y=C0+I/1 - b। अब हम देखते हैं कि अगर मईशत में कौमी आमदनी में और सरमायाकारी में तब्दीली आती है तो हम साथ में जो आमदनी है उसमें तब्दीली को ऐड कर लेते हैं। y+del y=C0+I+del I/1 - b आ जाएगा। अब जो है वो इसमें अगर हम इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास ये आ जाएगा del y=del I/1 - b। तो इसको हम लिख सकते हैं del I × 1/1 - b। अब इसमें ये है कि हम जो C0+I है और इस तरह से इसको हम माइनस कर देंगे तो ये हमारे पास ये इक्वेशन बच जाए। तो अब हमारे पास आ गया del I/1 - b। तो अगर हम del I को इक्वेशन की दूसरी साइड पे ले जाएं तो ये इधर जाके डिवाइड हो जाएगा, तो ये आ जाएगा del y/del I = 1 - b। तो हम कहते हैं कि ज़ारिब हमारे पास बराबर होता है सरमायाकारी में तब्दीली की वजह से आमदनी में जो तब्दीली आती है, यानी कि del y/del I। तो लिहाजा k हमारे पास बराबर, उसको हम del y/del I को k लिख सकते हैं। तो k हमारे पास बराबर होता है 1/1 - b के। तो हम देखते हैं कि 1/1 - b अगर हम ऊपर देखें तो हमारे पास यही था 1/1 - MPC, यानी कि b हमारे पास बराबर होता है MPC के। तो अब हम ये नतीजा अख़ज़ कर सकते हैं कि ज़ारिब की कदर मुख्तलिफ मिलाने बचत के उल्ट होती है, यानी कि इसको हम ये भी लिख सकते हैं 1/MPS। तो बिल्कुल वैसे ही जैसे हमने पहले देखी थी। तो इसमें जितनी बचतें कम होंगी ज़ारिब की क़ुव्वत उतनी ही ज़्यादा होगी। बचतें कम होंगी का मतलब है जब बचतें कम होंगी तो सर्फ ज़्यादा होगा, तो जब सर्फ ज़्यादा होगा तो ज़ारिब की कदर भी ज़्यादा होगी। इसके बरक्स जिस कदर मुफ्ती मिलाने सर्फ कम होगा, मुफ्ती मिलाने बचत ज़्यादा होगा, तो बचत के ज़्यादा होने की वजह से ज़ारिब की क़ुव्वत कम हो जाएगी। तो बस ज़ारिब की क़ुव्वत का इन्हिसार मुफ्ती मिलाने सर्फ पर होता है। अब हम देखते हैं 3 शोबी मईशत में ज़ारिब अख़ज़ करने का तरीका। तो 3 शोबी मईशत ऐसी होती है जिसमें हम सर्फ, सरमायाकारी और हुकूमत को भी शामिल करते हैं। तो पीछे वही वाले कॉन्सेप्ट है। सर्फ हमारे पास 2 तरह का होता है, C0+BY। तो I हमारे पास इन्वेस्टमेंट है, वो फ़िक्स है। उसके बाद G है गवर्नमेंट स्पेंडिंग है, हुकूमती अखराजात, वो हमारे पास फ़िक्स हैं। अगर हम YA यहाँ हमने लिखे है, YA देखें तो YA हमारे पास हो जाएगा Y - T के, यानी कि हमारी आमदनी जिसमें हम टैक्स माइनस कर देते हैं। और T हमारे पास हो जाएगा T0+TY, यानी कि टैक्स होते हैं कुछ टैक्स जो ऑटोनमस होते हैं, जो हमें हर हाल में पे करने ही होते हैं। और कुछ टैक्स ऐसे होते हैं जो आमदनी के साथ रिलेट होते हैं, जैसे कि आमदनी बढ़ती है तो वो टैक्स बढ़ जाते हैं, आमदनी कम होती है तो वो टैक्स भी कम हो जाते हैं। अब हम इसको इक्वेशन में पुट करते हैं, C की वैल्यू पुट करते हैं C0+BYA। I की जगह पे I0 आ जाएगा, G की जगह पे G0 हमारे पास आ जाएगा। अब हम YA की जगह पे उसकी वैल्यू पुट करते हैं तो ये आ जाएगा C0+B × YA हमारे पास बराबर था Y - T के प्लस I0 प्लस G0। तो अब ये हमारे पास आ जाएगा T की आगे हमारे पास मज़ीद वैल्यू गिवन है, तो हमारे पास आ जाएगा C0+B × Y - T हमारे पास आ जाएगा T0, और ये हमारे पास आ जाएगा -TY। ये -TY हमारे पास इसलिए आएगा कि ये अगर हम इसको सिंपली लिखें, इसको ऐसे लिखें तो ये हमारे पास आ जाएगा Y=C0+B × Y -T0+TY। तो अब अगर हम इसको नेक्स्ट करें तो ये हमारे पास आ जाएगा Y=C0+B
प्लस बी इंटू वाई माइनस टी नॉट माइनस टी वाई प्लस आई बार नॉट सॉरी एंड जी नॉट। तो ये हमारे पास आ जाएगा y इज़ इक्वल टू सी नॉट। अब हम ये जो ब्रैकेट है इसको ओपन कर लेंगे, मल्टीप्लाई कर लेंगे, तो ये हमारे पास आ जाएगा प्लस बी वाई माइनस बी टी नॉट माइनस बी टी वाई प्लस आई नॉट प्लस जी नॉट। तो ये हमारे पास आ जाएगा। अब हम y वाली एक साइड पे कर लेंगे, y माइनस बी वाई, और ये हमारे पास इधर आके हो जाएगा प्लस बी टी वाई। बाकी हमारे पास दूसरी तरफ हो जाएंगी, वो हो जाएगी सी नॉट माइनस बी टी नॉट प्लस आई नॉट प्लस जी नॉट। तो ये हमारे पास एक साइड पे आ गई। अब हम इसको कॉमन ले लेंगे, तो ये हमारे पास आ जाएगा y इंटू वन माइनस बी टी इज़ इक्वल टू, बाकी हमारे पास वैसे ही आ जाएगी सी नॉट माइनस बी टी नॉट प्लस आई नॉट प्लस जी नॉट। तो ये हमारे पास आ जाएगा y इज़ इक्वल टू सी नॉट माइनस बी टी नॉट प्लस आई नॉट प्लस जी नॉट डिवाइडेड बाय वन माइनस बी टी। तो ये हमारे पास आ गया, बन गया। तो इसमें हम कहते हैं कि k इज़ इक्वल टू 1/1 माइनस बी टी। जो हमने पीछे देखा था दो शोबी मईशत में जिस तरह से हम ज़ारिब को ख़ज़ करते हैं, उसी तरह से यहाँ भी हम देखें तो हमारे पास ये बन जाता है 1/1 माइनस बी टी। 1/1 माइनस बी हमारे पास सिंपल MPC आ गया, लेकिन चूँकि इसमें हमने हुकूमत को शामिल किया तो हमारे अखराजात में टैक्स भी शामिल होंगे, तो साथ में हमने माइनस बी टी को भी इसमें शामिल कर दिया। तो बी से मुराद वही कॉन्सेप्ट है कि मुख्तलिफ मिलाने सर्फ है, और तकसीम कुनिंदा में बी टी के इजाफे से 3 शोबी मईशत में ज़ारिब की कदर में और कमी होगी। कमी इसलिए होगी कि जब टैक्स ज़्यादा होंगे तो मुख्तलिफ मिलाने सर्फ कम होगा, मुख्तलिफ मिलाने सर्फ कम होगा तो ज़ारिब की कदर भी कम होगी, और इसकी कदर दो शबी मईशत की कदर से कम होगी। लिहाजा आमदनी में तब्दीली की वजह से मुख्तलिफ मिलाने बचत और मुख्तलिफ मिलाने टैक्स की वजह से घरेलू सर्फ में कमी हो जाएगी, क्योंकि टैक्सों और सर्फ दोनों तराविशें तस्वुर की जाती है। तराविशों से मुराद ऐसी चीज़ें होती हैं जो कट लगाती हैं, जो किसी भी चीज़ को की मिकदार को कम कर देती हैं। अब हमारे पास ज़ारिब के मफरूज़ात हैं। ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इम्पॉर्टेंट है, और अगर हम इकनॉमिक्स की बात करें तो इकनॉमिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये बहुत इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। अब ज़ारिब के मफरूज़ात हैं। ज़ारिब के मफरूज़ात, सबसे पहले कि ज़ारिब के तसव्वुर की वजाहत करते हुए ये फ़र्ज़ कर लिया गया है कि साबका सरमायाकारी के अलावा कुछ नई सरमायाकारी की जाती है, जिसके नतीजे के तौर पर आमदनी में इजाफ़ा होता है। यानी कि जो सरमायाकारी चल रही होती है वो सरमायाकारी हम सपोज़ हमने पहले देखा कि 1 लाख रुपए की सरमायाकारी की है तो वो 5 लाख रुपए की सरमायाकारी में तब्दील हो जाएगी, लेकिन वो टाइम लेगी 2, 3, 4 साल का टाइम पीरियड, अनटिल एंड अनलेस कि वो ज़ीरो हो जाए। तो इस प्रोसीजर को जारी रखने के लिए अगर वो 4 साल का प्रोसीजर है तो इसका मतलब है कि वो सरमायाकारी ज़ीरो हो जाएगी, उसके बाद हमें नए सिरे से सरमायाकारी करनी पड़ेगी। तो लिहाजा ज़ारिब के लिए ये हम फ़र्ज़ करते हैं कि ये बात ज़रूरी है कि जो पुरानी सरमायाकारी के साथ कुछ नई सरमायाकारी भी की जाए, ताकि आमदनी में इजाफ़ा मुस्तकिल नोइयत का होता रहे। दूसरा है कि आसानी के लिए हमने ये मफरूज़ा कायम किया है कि जो नई सरमायाकारी की गई है इसका सरमायाकारी यानी कि पुरानी सरमायाकारी पर मज़ीद कोई बिलवास्ता असर नहीं रहता, यानी कि ये नए सिरे से होती है और इसका अपना नया सर्कल चलता है। थर्ड इसका मफरूज़ा ये है कि आमदनी की मुख्तलिफ़ सतहों पर लोगों का मिलान सिर्फ यकसा रहता है, उसमें तब्दीली नहीं आती। यानी कि हमने देखा 1/1 माइनस बी है, तो माइनस बी अगर हम कहते हैं कि हमारा मिलान सिर्फ 0.75 है, यानी कि 75% लोग खर्च करते हैं, तो उसको हम थ्रू आउट जितना भी उस सरमायाकारी का सर्कल चलता है उसमें 0.75 ही कंसीडर करते हैं कि 75% आमदनी लोग अपनी खर्च कर लेते हैं। नेक्स्ट है, इसमें यह भी फ़र्ज़ किया गया है कि ज़ेर बहस मईशत के बाकी दुनिया के साथ मुआशी ताल्लुकात नहीं हैं, यानी ये एक बंद मईशत है। दरामदात और बरामदात में हमने इसको दरामदात और बरामदात को नज़रअंदाज कर दिया गया है।
نیکسٹ ہے کہ سرمایہ کاری کے اس اثر کو جو نجی سرمایہ کاری پر پڑتا ہے نظر انداز کر دی گئی، کیونکہ جب حکومت سرمایہ کاری کرتی ہے تو اس کا اثر نجی سرمایہ کاری پر بھی پڑتا ہے۔ نجی سرمایہ کاری میں یا تو اضافہ ہو سکتا ہے یا کمی ہو سکتی ہے، اسے ہم نے اثر انداز کر دی ہے۔ یعنی کہ ہم دیکھتے ہیں کہ اگر حکومت سرمایہ کاری کرتی ہے، آپ کو پتہ ہے حکومت کے پروجیکٹس بڑے بڑے ہوتے ہیں تو وہ بہت بڑے لیول پہ ہوتی ہے، اور اس سے نجی سرمایہ کاری کو پہ بھی بہت اثر پڑتا ہے۔ جیسے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ اگر حکومت کہتی ہے کہ ہم نے ڈیم بنانا ہے یا پل بنانے ہیں یا ہسپتال وغیرہ تعمیر کرنے ہیں، تو اس طرح کے پروجیکٹس شروع کرنے ہیں، تو اس میں ایسے ہوگا کہ اور بھی بہت ساری کمپنیز ہیں اور بھی بہت ساری فیکٹریز ہیں جن کا فائدہ ہوگا، بہت شعبے کی جو کام کر رہے ہیں ان کو فائدہ ہوگا، جیسے کہ سیمنٹ ہے، بجری ہے، سریا ہے، ان تمام جو ہے وہ فائدہ ہوگا۔ تو ہو سکتا ہے جب ان چیزوں کی طلب بڑھے تو ان چیزوں میں بھی نئی سرمایہ کاری ان شعبوں میں بھی ہونا شروع ہو جائے، تو یہ جو اثر ہے اس کو ہم نے اثر انداز کر دیا ہے۔ نیکسٹ ہے صرفی خرچ رواں آمدنی کا تفعال بنتا ہے، یعنی کہ سی از اے فنکشن، سمپل سی چیز ہے کہ ہمارا جو خرچ ہے، ہماری جو صرف ہے، وہ جو ہماری آمدنی رواں یعنی کہ جو کرنٹ آمدنی ہوتی ہے اس کا تفعال بنتا ہے۔ سرمایہ کاری کا عمل وقفوں کے بعد جاری رہتا ہے۔ یہ ایک مفروضہ ہے کہ سرمایہ کاری کا عمل وقفوں کے بعد جاری ہونا چاہیے، جیسے کہ ہم نے پہلے مفروضے میں دیکھا کہ اگر سرمایہ کاری کا عمل وقفوں سے جاری نہیں ہوگا تو ضارب کا اثر ختم ہو جائے گا۔ پھر ہے ضارب کے عمل میں زمانی وقفوں کو ظاہر نہیں کیا گیا، ٹائم لیگز کو نہیں بتایا گیا ہم نے کہ کتنے 5 سال کا ڈیوریشن ہے، 4 سال کا ڈیوریشن ہے، ضارب کا ایک سائیکل پورا ہونے میں 3 سال کا ڈیوریشن ہے، وہ ہمیں ڈیفائن نہیں کی گئی چیزیں۔ اور قیمتوں میں تبدیلی رونما نہیں ہوگی، یعنی کہ قیمتیں تبدیل نہیں ہوں گی چیزوں کی، اور معیشت کامل روزگار کی سطح سے نیچے کام کر رہی ہوگی۔ ضارب اسی صورت میں ہمیں فائدہ دے گا جب معیشت کامل روزگار کی سطح سے نیچے کام کرے گی، یعنی کہ اس نے ابھی کامل روزگار کی سطح کو اچیو کرنا ہے۔ تو اگر وہ آلریڈی کامل روزگار کی سطح کو اچیو کر لے گی معیشت، تو پھر سرمایہ کاری سے آمدنی میں جو فرق پڑتا ہے، آمدنی میں جو اضافہ ہوتا ہے وہ ہمارے پاس نہیں ہوگا۔ اب نیکسٹ ہے ہمارے پاس ضارب کی حدود، تراوشیں، تو کچھ خامیاں ہیں اور جن کی وجہ سے ضارب کے اثر میں کمی آتی ہے۔ آلدو یہ خامیاں ہیں لیکن پھر بھی ضارب کی اہمیت کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ نئی سرمایہ کاری کو برقرار رکھنا، نارملی آپ دیکھیں کہ جو بھی تنقید ہوتی ہے، میں آپ کو شروع سے بتاتی آ رہی ہوں، جو بھی حد بندیاں ہوتی ہیں، لیمیٹیشنز ہوتی ہیں، وہ اس پہ ان کے مفروضات پہ ہوتی ہیں۔ تو آپ جب مفروضے یاد کرتے ہیں تو اسی میں ہی آپ اس کے اپوزٹ جائیں تو آپ کے پاس حد بندیاں آنا شروع ہو جاتی ہیں یا تنقید آ جاتی ہے۔ تو سب سے پہلی تنقید ہے کہ سرمایہ کاری، تو اس میں ہے کہ نئی سرمایہ کاری کو برقرار رکھا جائے، یعنی کہ پرانی سرمایہ کاری کے ساتھ ساتھ ہمیں نئی سرمایہ کاری کرنی چاہیے۔ تو اس طرح سے ہمیں جو ہے وہ یہ بار بار جو کرنا اور مناسب وقفوں کے بعد دہرانا، یعنی کہ 5 سال بعد نئی سرمایہ کاری ہونی چاہیے، 4 سال بعد ہونی چاہیے، کتنی اماؤنٹ کی ہونی چاہیے، اس عمل کو جاری رکھتے ہوئے، تو اس کے بارے میں ہمیں جو ہے وہ مشکل ہے۔ پھر ہے میلان صرف کے بارے میں درست معلومات کی فراہمی۔ اب ہم نے یہ دیکھ لیا کہ 75% لوگ اپنی آمدنی کا جو 75% حصہ ہے لوگ وہ خرچ کر لیتے ہیں، لیکن اصل میں ہمیں میلان صرف کے بارے میں معلومات ملنا مشکل ہے، کیونکہ معاشرے میں رہنے والے، معیشت میں رہنے والے ہر شخص کا میلان صرف مختلف ہوتا ہے۔ کوئی 50% خرچ کر رہا ہوتا ہے اپنی آمدنی کو، کوئی 100% خرچ کر رہا ہوتا ہے، کوئی 60% کر رہا ہوتا ہے، کوئی 90% خرچ کر رہا ہوتا ہے۔ تو لہٰذا جو ہے وہ مختلف میلان صرف کے بارے میں معلومات کا ملنا مشکل ہے، جو کہ ہم نے کہا ہے کہ جو ہے وہ معین ہوتی ہیں۔ تراوشیں ہیں، ضارب کے حجم اور قدر پر مختلف قسم کی تراوشیں بھی اثر انداز ہوتی ہیں، اور جس کی وجہ سے ضارب کی قوت میں کمی آ جاتی ہے، جیسے کہ بچتیں، اگر بچتیں زیادہ ہوں گی، میلان صرف کم ہوگا تو ضارب کی قدر کم ہوگی۔ ٹیکسوں کی شرح زیادہ ہوگی، لوگوں کے پاس کم آمدنی خرچ کرنے کے لیے بچے گی، میلان صرف کم ہوگا تو تراوشیں کم ہوں گی۔ درآمدات کی مقدار ہے، اگر درآمدات کی مقدار زیادہ ہوگی تو جو ہے وہ لوگ زیادہ خرچ کریں گے ان پہ، اور اگر درآمدات کی مقدار کم ہوگی، لوگ کم خرچ کریں گے، تو اس سے بھی ضارب کی قدر پہ کمی آئے گی یا اضافہ ہوگا۔ سیال پذیری ہے، سیال پذیری یعنی کہ سیال پذیری سے مراد کے نقد رقم جو اپنے پاس رکھنا چاہتے ہیں، تو اگر لوگ اپنے پاس نقد رقم رکھنا چاہیں تو وہ خرچ کم کریں گے، تو اس سے ضارب کی قدر کم ہوگی۔ پرانے سٹاک کی خریداری، ہو سکتا ہے کہ نئی فیکٹریز کی بجائے پرانے سٹاک کو ہی خریدا جائے، نئی سرمایہ کاری نہ ہو، تو اس صورت میں ضارب کی قدر جو ہے وہ متاثر ہوگی۔
پھر فورتھ پوائنٹ اس کا ہے کہ وقفہ اور عرصہ ہائے زمانی ضارب کا اثر فوری طور پہ ظاہر نہیں ہو جاتا کہ ادھر سے ہم نے سرمایہ کاری کی، ادھر سے ہمیں پتہ چل جائے کہ 1 لاکھ کی سرمایہ کاری کی 5 لاکھ روپے ہمارے پاس ہو گئے ہیں. تو کوئی چیز مارکیٹ میں آتی ہے، مطلب سرمایہ کاری کی جاتی ہے، وہ چیز بنتی ہے، فیکٹری سپوز لگائی جاتی ہے، وہ چیز بنتی ہے، مارکیٹ میں آتی ہے، لوگ اس کو استعمال کرتے ہیں، پھر لوگ اس کی طلب کرتے ہیں. جب طلب زیادہ ہوتی ہے تو پھر دوبارہ سے سرمایہ کاری ہوتی ہے. تو یہ پروسیجر بہت ٹائم کنزیومنگ ہوتا ہے، تو اس کے لیے ہمیں بہت سارا لمبا عرصہ درکار ہوتا ہے. پھر ترغیب یافتہ سرمایہ کاری کو درگزر کرنا. سرمایہ کاری کی ہم نے دیکھا 2 اقسام ہوتی ہے، خود اختیار سرمایہ کاری اور ترغیب یافتہ سرمایہ کاری. تو چاہے ترغیب یافتہ سرمایہ کاری ہو، چاہے ہمارے پاس خود اختیار سرمایہ کاری ہو، دونوں ہی آمدنی میں اضافہ کرتے ہیں. اور ہم صرف خود اختیار سرمایہ کاری کو دیکھتے ہیں، جبکہ ترغیب یافتہ سرمایہ کاری کو ضارب میں نظر انداز کر دیتے ہیں. خود اختیار سرمایہ کاری کو اس طرح سے دیکھتے ہیں کیونکہ خود اختیار سرمایہ کاری میں چیزوں کو طلب کا زیادہ چانس بڑھنے کا چانس زیادہ ہوتا ہے. خود اختیار سرمایہ کاری ایسی سرمایہ کاری ہوتی ہے جو کہ اس شعبے میں پہلے سے سرمایہ کاری نہیں کی ہوتی، نئے سرے سے ہوتی ہے. تو اگر آپ کوئی چیز، جیسے کہ اس کی مثال دی جاتی ہے کہ چند سال ہم پیچھے جائیں، 2-3 دہائیاں 4 دہائیاں ہم پیچھے جائیں، تو یوریا کھاد یا جتنی بھی کھادیں ہیں ان کا کوئی کانسیپٹ نہیں تھا. تو حکومت نے سرمایہ کاری کی، یا کوئی بہت ہی اسٹرانگ اگر انویسٹر ہو تو وہ سرمایہ کاری کرتے ہیں، تو پھر آہستہ آہستہ اس کی طلب بڑھتی چلی جاتی ہے. تو اس میں ہمارے پاس زیادہ چانس ہوتا ہے. پھر مکمل روزگار. اب یہ جو ضارب ہے یہ اسی صورت میں کام کرے گا جب معیشت مکمل روزگار کی سطح پہ کام نہ کر رہی ہو. اگر معیشت مکمل روزگار کی سطح پہ کام کر رہی ہو تو ضارب کا اصل ظاہر ہونا شروع ہو جاتا ہے. لاسٹ پوائنٹ ہے مختلف ملانے صرف کا یکساں معیار ممکن نہیں ہے. یعنی کہ مختلف ملانے صرف ہم کہتے ہیں کہ 0.75 ہے یا 7 ہے یا 8 ہے، تو وہ ممکن نہیں ہے، بڑھتا یا کم ہوتا رہتا ہے. اب اس کا کنکلوژن یہ ہے کہ کچھ حدود، کچھ تراوشیں ضارب کی ایسی ہے جس کی وجہ سے اس کی قدر میں کمی ہو جاتی ہے. تاہم عملی زندگی میں ہم اس کی افادیت سے انکار نہیں کر سکتے. ضارب جو ہے وہ ایک بہت ہی امپورٹنٹ ٹاپک ہے، بہت ہی امپورٹنٹ کانسیپٹ ہے معاشیات کا. اور جہاں تک روزگار کا تعلق ہے، مکمل روزگار کو حاصل کرنے میں ضارب کی اہمیت کو ہم دیکھتے ہیں. ملک میں جس قدر آمدنی بڑھانا مقصود ہے، اسی قدر سرمایہ کاری سے قومی آمدنی میں مطلوبہ اضافہ ہو جائے گا. اب نیکسٹ ہے نظریہ ضارب کی عملی اہمیت، وہ ہم انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں کریں گے. اگر آپ کو کچھ سمجھ نہیں آیا، کہیں سے بھی سمجھ نہیں آیا، کوئی پوائنٹ سمجھ نہیں آیا تو آپ بتائیں، تو ہم اس کو دوبارہ انشاءاللہ کور کرنے کی کوشش کریں گے. یہ بہت ہی امپورٹنٹ ٹاپک ہے. تو یہ نارملی آ جاتا ہے کہ ریاضیاتی طور پہ ہم ضارب کو کس طرح سے اخذ کر سکتے ہیں، یا ضارب کی تراوشیں کیا ہیں، یا ضارب کس طرح سے معاشرے میں یا معیشت میں اثر انداز ہوتا ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہے وہ اس طرح سے آ سکتی ہیں. تو اس کو آپ کا سمجھنا بہت ضروری ہے. اگر آپ کو نہیں سمجھ آتا تو آپ مجھے بتائیں، اس کو ہم دوبارہ سے ریپیٹ کر لیں گے، یا وہ چیزیں جو سمجھ نہیں آئیں اس کو ہم کر لیں گے کہ کس طرح سے یہ کام کرتی ہیں. اللہ حافظ.